اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد، اللهم صل علی سیدنا. عرس، سالانہ عرس تھا ان کا، عرس منانے آتے تھے یہاں. یعنی قرآن مجید، خانہ کعبہ کی تعمیر توحید کی بنیاد پر. جی، توحید، توحید کا دنیا کا اعلیٰ ترین مظہر ہے، یہ مرکز ہے توحید کا، پہلا مرکز کہیے اس کو. اس کو کیا بنا لیا؟ سالانہ میلہ بنا لیا تھا. روح نکل چکی تھی حج کی. قرآن مجید واضح کر رہا ہے، مشرکین بھی سمجھایا جا رہا ہے، اہل ایمان کو ہدایت دی جا رہی ہے، تم جاؤ گے. یہ جو مشرکین قابض ہیں نا، ابھی ڈائریکٹ نہیں کہا جا رہا ہے، قابض ہیں، رکوع سجود نہیں کر رہے ہیں، یہ شرک کر رہے ہیں. یہاں تم کو جب ملے گا تم کو کیا کرنا ہے؟ ہاں، آپ نے دیکھا سورہ فتح میں اس کو وضاحت کر دی، محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء تراہم رکعاً سجدا. تم دیکھو کہ رکوع کرتے ہوئے، سجدہ کرتے ہوئے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ خانہ کعبہ کی تعمیر کس لیے ہوئی ہے؟ رکوع اور سجود کے لیے، کوئی تفریق کے لیے نہیں ہے، کوئی جشن منانے کی جگہ نہیں ہے، وہ خون بہانے کے لیے نہیں ہے، وہ رکوع سجود کے لیے. تو یہاں اس کو جو واضح کیا ہے، ورکعس سجود. آگے کیا ہے مولانا؟ آگے آئے جی، رکوع سجود تو نماز تو اطاعت کے بغیر کیسے ہوگی؟ اطاعت اس میں شامل ہے نا بھائی، کہ رکوع جو ہے آپ نماز نہ پڑھیں اور کہ ہم رکوع کر رہے ہیں. ہم اگر نماز نہ پڑھیں، ہم کہ دو اور بھی معاملات ہیں، اطاعت کر رہے ہیں، ایسا تو نہیں نا بھائی. رکوع اور سجود میں بھی اطاعت ہے کہ نہیں؟ اللہ تعالیٰ کی، اللہ کی، رسول کی اطاعت کے بغیر کیسے کریں گے ہم رکوع سجود؟ نماز طریقہ بھی تو بتایا ہے نا، تو اطاعت کے بغیر نماز کیسے پڑھیں گے؟ تو اس میں شامل ہے. ہاں، اجمال طور پر تو آئے گا ہی. وہ وَإِذْ قَالَ اب دیکھیے، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق اهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. دعا کی ہے ابراہیم نے، اے رب اس گھر کو امن کی جگہ بنا دے اور اس کے باشندوں کو پھل عطا فرما. اس دعا کا نتیجہ آپ لوگ دے، آپ لوگوں زیادہ کون جانتا ہے، ہم تو لڑکوں کو سمجھاتے ہیں، دیر تک سمجھانا پڑتا ہے کیا کیا نوازشیں اللہ تعالیٰ. اس دعا کا ہم اپنی نگاہوں سے مشاہدہ کرتے ہیں، اس کے اثرات کیا ہیں. من آمنا، اس دعا کے بعد اتنے محتاط ہو گئے. پہلے کہا تھا نا کہ یہ اللہ میری ذریت کو بھی، تو یہاں دیکھیے اب جو محتاط ہو گئے، کہے کہ جب کہا کہ اس گھر کو بنا دے اور اس کے باشندوں کو رزق عطا فرما، تو پھر کہا کہ کن لوگوں کو رزق عطا فرما؟ جو اہل ایمان ہوں، اہل ایمان کو صرف رزق عطا فرما. اللہ میاں نے کہا کہ نہیں نہیں، ایسا نہیں ہے. ومن کفرا، جو کافر ہیں ان کو بھی رزق دیں گے. فامتعه قلیلا، ان کو کچھ دیں گے ہم. فامتعه قلیلا کے معنی تھوڑا سا دیں گے، اور مومن کو زیادہ دیں گے. خواجہ صاحب دیکھیے گڑبڑ ہو جائے گی بات. اب کافرین کو بھی دیں گے مگر تھوڑا دیں گے، اور مومنین کو خوب دیں گے. یہ کیا مطلب؟ ہاں یہ بات ہے بالکل خواجہ صاحب، جو کافین ہیں ہم ان کو اس دنیا میں دے دیں گے، کیونکہ وہ قلیل ہی دنیا کیا ہے؟ قلیل ہے. یہ کافر جو یہاں ہیں، یہاں ہم دیں گے، اور ظاہر ہے کہ آخرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی قلیل ہے، بے حقیقت ہے، پائیدار نہیں ہے، زوال پذیر ہے. اس وجہ کیا کہا؟ فامتعه قلیلا ثم نسطره الى عذاب النار، پھر ہم جہنم میں ڈالیں گے، یہاں ہم دیں گے اس کو. یعنی یہ جو ہیں غاصب، یہاں قابض جو ہیں، ان کو ہم دیں گے. ایسا نہیں کہ ان کو ہم بھوکھ مارنا، نا نا، یہ طریقہ نہیں ہمارا، یہ طریقہ ان کو بھی دیں گے ہم، لیکن صرف اس دنیا میں دیں گے. رہی آخرت، اہل ایمان کے لیے خاص ہے، اور یہ بہترین جگہ ہے. عذاب نار میں ان کو ڈھکیل لیں گے، اور بہترین جگہ ہے. پھر جو ہے آگے کہہ رہا ہے، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ، اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم اور اسماعیل دونوں خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے، اور دونوں دعا
دعا کرتے جاتے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، اے رب ہماری اس کوشش کو قبول فرما لے. تو یہاں پھر دعا کر رہے تھے ابراہیم علیہ السلام، ربنا وجعلنا مسلمین لك، اے رب ہمیں اپنا متی بنا لے، مسلم بنے متی، مسلم بنا. او اے اللہ اس کی ذریت میں سے، اسماعیل کی ذریت میں سے امت ایک برپا کر جو مسلمہ ہو، امت مسلمہ برپا کر. اس امت کا نام امت مسلمہ کیوں ہے؟ یہ لقب دیا ہوا کس کا ہے؟ ابراہیم کا لقب دیا ہوا امت مسلم. اسی کا یہ ملت حنیف ہے، ملت ابراہیم ہے، یہ ملت یہود، ملت نصارہ نہیں ہے، ملت موسیٰ نہیں، ملت عیسیٰ نہیں ہے، بلکہ کیا ہے؟ ملت ابراہیم ہے، کیونکہ اسی نے اس امت کا نام مسلم رکھا ہے. وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، اور ہمیں ہماری عبادت کے طریقے بتا دے، سکھا دے ہمیں، اور ہم پر رحم فرما تو. اور پھر وہ آیت ربنا وَاسْفِهِمْ، اور دعا کرتے کہ اے رب اس کی ذریت میں، اسماعیل کی ذریت میں ایک رسول بھیج جو ان پر تیری آیات کی تلاوت کرے، اور ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دے، اور تزکیہ کی تعلیم دے. رسول کی بعثت کے مقاصد کتنے ہوئے خواجہ صاحب؟ چار. چار مقاصد کیا؟ ایسا رسول بھیج جو ان پر تیری آیات کی تلاوت کرے، یہی ہے نا پہلا، جو ان پر تیری آیات کی تلاوت کرے. دوسری خوبی یا دوسرا وصف کیا ہے؟ بولیے دوسرا وصف کیا ہے؟ نہیں، کتاب کی تعلیم دے، اور تیسرا حکمت کی تعلیم دے، اور چوتھا ان کا تزکیہ کرے. اب بتائیے تیری آیات کی تلاوت کرے مطلب، ایسا رسول جو تیری آیات کی تلاوت کرے، احکام کی. صحیح فرمایا انہوں نے، احکام اگر ہے تو، اور کتاب ہوئی والم کتاب. دیکھیے چار صفات ہیں نا، اس کو بتانا ہے، آیات کی تلاوت، اور پھر کتاب کی تعلیم، حکمت کی تعلیم. تو کتاب کی تعلیم کیا ہے، حکمت کی تعلیم کیا ہے، اور آیات کی تلاوت کیا ہے، یہ بات ہوئی نا. تو تلاوت آیات میں کیا آئے گا جی؟ قرآن کی آیات. اور پھر کتاب کی تعلیم میں، نہیں حکمت تو الگ ہے نا، کتاب کی تعلیم میں کیا؟ احادیث، احکام. اب بولیے سب تو ایک ہی، سب تو کتابی تو ہو جائے گا کہ نہیں؟ اس بنیاد پر آیات سے مراد ظاہر ہے قرآن کی وہ آیتیں ہیں جو قصے پر مشتمل ہیں، قصوں پر، اور توحید آخرت کے دلائل پر مشتمل ہیں. توحید آخرت کے جو دلائل ہیں اور انبیاء کے جو قصے سے بیان کیے گئے ہیں وہ آیات میں آئیں گے. اور کتاب سے مراد احکام، کتاب سے مراد وہ آیتیں ہیں قرآن مجید کی جو احکامی ہیں. حکمت سے مراد، حکمت سے مراد بولیے، حکمت سے مراد، حکمت سے مراد یہ ہے کہ احکام کی جو تعلیم دے رہا ہے، احکام کی تعلیم کے بیچ بیچ میں یا احکام سے پہلے کچھ ایسی نصیحتیں کی جاتی ہیں، تذکیری آیات، جو احکام پر عمل کرنا آسان ہو جائے. احکام پر عمل کرنا آسان ہو جائے اس کو کیا کہتے ہیں؟ حکمت. اسی بنیاد پر بعض مفسرین حکمت سے مراد احادیث سنت کو لیتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکیمانہ انداز سے اس ملت کی تربیت کی ہے، احکام خداوندی کی پابندی کے لیے. اس بنیاد پر کہتے ہیں کیا؟ حکمت سے مراد سنت. بالکل اس پر صحیح ہے. تو حکمت سے مراد احکام سے پہلے یا احکام کے بعد کچھ ایسی آیتیں لاتا ہے قرآن مجید جن کے ذریعے احکام پر عمل کرنا آسان ہوتا ہے. آپ پڑھیں گے اس سورہ میں، خود پڑھیں گے آپ، جگہ جگہ آپ دیکھیں گے کہ اس میں حکمت کی باتیں آ گئی ہیں. وَيُزَكِّهِمْ، اور چوتھا کیا ہے؟ ان کا تزکیہ. تو تزکیہ کیا ہے؟ تزکیہ کیا ہے عبدالقادر صاحب؟ کتنا نفس کنٹرول، ٹھیک ہے تزکیہ، وہ تزکیہ کرتا ہے.
پاک کرتا ہے, وہ کس کے ذریعے پاک کرے گا؟ یہ بات ہے. گویا کہ ان تینوں کے مجموعے کا نام تزکیہ ہے. تزکیہ کوئی اور چیز نہیں ہے. جو تزکیہ ہوگا کیسے, کس چیز کے ذریعے تزکیہ ہوگا؟ کوئی اور چیز چاہیے؟ کوئی اور نسخہ چاہیے؟ کوئی اور طریقہ؟ نہیں نہیں نہیں, یہی جو تینوں ہیں انہی تینوں طریقوں پر چل کر تزکیہ نفس ہوگا. سمجھ گئے کہ نہیں؟ اپنے قاضی تزکیہ نفس کوئی اور نہیں, کہیں اور نہیں جانا ہے, کسی خانقاہ پہ نہیں جانا ہے, خانقاہ میں نہیں, کچھ نہیں. ان تینوں مجموعوں پر عمل کرنے کا نام تزکیہ نفس ہے. آدمی تزکیہ نفس کرتا ہے, کہیں چلا جاتا ہے کوہ میں, کہیں بیابان میں, جی مراقب ہو جاتا ہے, وہ سمجھا ہم تزکیہ کر رہے ہیں. تزکیہ قرآن سے ہٹ کر نہیں ہے, سنت سے ہٹ کر تزکیہ نہیں ہو سکتا. انسان اگر قرآن سے ہٹ کر, سنت طریقے نبی سے ہٹ کر کوئی تزکیہ کا نصاب بناتا ہے تو صحیح نہیں ہوگا, وہ صحیح نہیں ہے. تزکیہ کیا ہے؟ قرآن اور سنت نے جو راستہ دکھایا. سنت کے معنی کیا ہے ابو القاسم صاحب؟ سنت میں احادیث نہیں, سنت میں احادیث نہیں, احادیث تو دراصل اس میں شامل ہے احادیث. سنت معنی طریقہ, سنت معنی طریقہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ, طریقے. قرآن کیا ہے؟ ایک تھیوری ہے, ٹھیک ہے نا, عقیدہ دے رہا ہے, تعلیم دے رہا ہے, اس تعلیم پر عمل کرنے کا نام کیا ہے؟ سنت. اللہ کے رسول نے اس پر عمل کر کے دکھا دیا ہے, اسی کا نام سنت ہے. تو قرآن اور سنت کی بنیاد پر اپنی نفس کا تزکیہ کرنا ہی تزکیہ ہوگا. قرآن کو پس پش ڈال دیا جائے, سنت کو نظر انداز کر دیا جائے, اور تزکیہ کوئی اپنا نصاب الگ بنایا جائے, وہ تزکیہ نہیں ہے. تزکیہ معنی پاک کرنا, صاف کرنا, نشو نما دینا. تو تزکیہ نفس قرآن اور سنت کے مطابق عمل کا نام تزکیہ نفس ہے. تو یہ بات بتائی گئی ہے. یہ سب کہنے کے بعد کہا کہ عزیز ہے, حکیم ہے, اللہ غالب ہے اور حکیم ہے. اللہ غالب ہے, حکیم ہے, حکیم ہے, لہذا کیا کر رہا ہے وہ؟ حکیم کے معنی کیا؟ حکمت دینے والا. حکیم اس کو کہتے ہیں جو ہر ایک کو اس کے استحقاق کے مطابق بدلہ دیتا ہے. حکیم اس ہستی کا نام ہے جو ہر ایک کو اس کے استحقاق کے مطابق بدلہ دیتا ہے. اور عزیز کہتے ہیں کہ بدلہ دینے پر قادر ہے, کوئی روک نہیں سکتا. عزیز طاقت کا سرچشمہ ہے, قوت کا سرچشمہ ہے, غلبے کا سرچشمہ ہے, اس کو کوئی طاقت روک نہیں سکتی. اور حکیم وہ جو جس چیز کا مستحق ہوگا اسی کے مطابق اس کے ساتھ برتاؤ کرتا ہے. ایسا نہیں کہ اندھوں کی طرف سے وہ عزیز طاقتور ہے تو بس ایک ہی لاٹھی سے پکڑنا, ایسا نہیں کرتا. اس کے بعد یہ جو ہے ایک جو ورق یہ تمہیدی آیات دیکھی, اب اس کے بعد یہ پورا ڈیڑھ صفحہ کے لگ بھگ ایک بات بیان کی گئی ہے. اور خاص کر کے بتائیے یہ ہوتے ہوئے ابراہیم کی یہ تعلیم, ابراہیم کے دعا میں کیا شامل ہے کہ رسول برپا کر, ابراہیم کو دعا میں یہ شامل ہے کہ ایک امت برپا کر, دعا میں شامل ہے. ابراہیم کے دعا کے نتیجے میں یہ نبی مبعوث کیا گیا, ابراہیم کے دعا کے نتیجے میں ایک ملت برپا کی جا رہی ہے. بتائیے یہ کوئی عقل مندی کی بات ہے کہ اس ملت کی مخالفت کی جائے, اس رسول کی مخالفت کی جائے, اس سے بغض و نفرت رکھا جائے؟ افسوس ہے ایسے نادان. من یرغب عن ملت ابراہیم, ملت ابراہیم سے کون روح گردانی کرے گا؟ اس کے علاوہ کوئی جس کا عقل نہ ہو, جو اپنے فائدوں کو نہ سمجھتا ہو. سفیہ کس کو بولتے ہیں؟ سفیہ کس کو بولتے ہیں؟ جو نفع اور نقصان نہ سمجھتا ہو. یہ نادان ہے, یہود نسا نادان ہیں, یہ مشرکین نادان ہیں. یہ اس رسول کی مخالفت کر رہے ہیں, اس قرآن مجید کی مخالفت کر رہے ہیں. یہ نادان مبتلا جو اسلام کی مخالفت کر رہے ہیں, یہ دیکھ نہیں رہے ہیں. ابراہیم نے, اسماعیل نے اور یعقوب نے, سب نے اپنے اولادوں کو وصیت کی ہے. کیا وصا بھی ابراہیم بنی ہو یعقوب ہو, ان اللہ اصطفیٰ لکم الدین, اے میرے فرزندو, یعقوب نے بھی وصیت کی تھی اور ابراہیم نے بھی وصیت کی تھی, فرزندو چل چلاؤ کا وقت ہم تو جا رہے ہیں اس دنیا سے, بتاؤ تم کس کی بندگی کرو گے؟ ابراہیم نے
اسماعیل نے تجارت کی، کاروبار کی وصیت نہیں کی ہے، خزانے کی وصیت نہیں کی ہے، مال و دولت کی وصیت نہیں کی ہے. ایک فکر تھی، ایک فکر تھی، ایک احساس تھا جو ان کو بے چین کیے ہوئے تھا دونوں کو. کہا کہ تم میرے بعد کس کی بندگی کرو گے؟ ماتا نے بات دی، قالوا نعبد الہک و الہ آبائک، اے ہم آپ کے رب کی بندگی کریں گے، آپ کے آبا و اجداد کے رب کی بندگی کریں گے. نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق، ابراہیم کی رب کی، اسماعیل کے رب کی، یعقوب کے رب کی ہم بندگی کریں گے. جب انہوں نے چین لیا، یعقوب نے، اسحاق نے، سب نے وصیت کی ہے، ہم اس کے مسلم ہوں گے ہی نا. کیا ہوں گے ہم؟ مسلم ہوں گے. فلا تموتن، ان تو اب ابراہیم علیہ السلام فرما رہے ہیں نا کہ فلا تموتن الا، لہذا موت نہ آئے مگر اسلام کی حالت میں. یہ سب کے ساتھ یہود بھی اس میں آ گئے، نصارہ بھی آ گئے، اور اس میں مشرکین بھی آ گئے کہ یہ دین اسلام کس کا دین ہے؟ تم نے محمد کا سمجھ رکھا ہے، تمہاری مخالفت وجہ سے کہ دین اسلام کیا سمجھا، یہ محمد کا دین ہے. یہ محمد کا دین نہیں ہے، دین اسلام ابراہیم کا دین ہے، دین اسلام اسماعیل کا دین ہے، اسحاق کا دین ہے، یعقوب کا دین ہے. لہذا دین اسلام کی جو تم مخالفت کر رہے ہو، قرآن کا جو مخالفت کر رہے ہو، اس نبی کی جو مخالفت کر رہے ہو، وہ مخالفت کس کی ہو رہی ہے؟ اللہ کی ہو رہی ہے، ابراہیم کی ہو رہی ہے، اسماعیل کی ہو رہی ہے، اسحاق کی ہو رہی ہے. تو اپنے بزرگ کی مخالفت کر رہے ہو. تم دیکھو اے چشمے شعلہ بار، ذرا دیکھ تو صحیح، یہ جو گھر جل رہا کہیں تیرا گھر نہ ہو. تم بہت خوش ہو رہے ہو ان کو نقصان پہنچا کے، تم یہ تو دیکھو کہیں تمہارا نقصان تو نہیں ہو رہا ہے. تم دیکھو تم کیا کر رہے ہو. اس کے بعد یہ امتیں تھیں جو گزر چکی ہیں، یہ امتیں تھیں گزر چکی ہیں، اب تم یہ ان کا کام، وہ ان کے اعمال ان کے ساتھ گئے. اب خوش فہمی مبتلا نہ رہو، تمہارے اعمال تمہارے ساتھ ہیں. اس کے ساتھ یہ بھی کہا ان کے بڑے زور، اے یہ مسلمانوں کہتے ہیں کونو ہودا نصارا، تم یہودی ہو جاؤ، نصرانی ہو جاؤ، ہدایت پا جا کرے. یہودیت میں، نصرانیت میں، اے مسلمان صاف صاف کہہ دو ملت ابراہیم کی پیروی کرو. ہم نے ملت ابراہیم کی پیروی کی ہے، وہ ملت ابراہیم جس کا قول کیا ہے، جس میں تفریق انبیاء نہیں ہے. اولو کیا ہے، وہ مشرک نہیں تھا. قول اے مسلمان کو، آمنا باللہ، ہم اللہ پہ ایمان لائے، اور اس پر ایمان لائے جو انبیاء پہ اتارا گیا، اور اس کتاب پر جو نبی پہ اتارا، سب پر، اور ہم تمام انبیاء پہ ایمان رکھتے ہیں. آمنا باللہ و انزل الینا و انزل الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط و ما اوتی موسیٰ و عیسیٰ و ما اوتی النبیون من ربہم لا نفرق بین احد من ربہم. یہ گویا رسالت، تمام سلسلے رسالت ہم ایمان رکھتے ہیں. تمہاری طرح سے نہیں، کوئی صرف ابراہیم کو مانتا ہے، کوئی صرف حضرت موسیٰ کو مانتا ہے، کوئی حضرت عیسیٰ کو نہیں ہے. سب پر ہمارا ایمان ہے، سب پر ایمان ہے. اس کے بعد کا صبغت اللہ، ہم نے اللہ کا رنگ اختیار کر لیا. اللہ کا رنگ کیا ہے؟ توحید کا رنگ ہے. یہ وہی رنگ ہے جو ابراہیم کا رنگ تھا، اسماعیل کا رنگ تھا، وہی اللہ کا رنگ ہے. تو ہم نے اللہ کا رنگ اختیار کر لیا، اور ہم اسی کی بندی کرنے والے ہیں، کسی اور کی بندی کرنے. پھر اس کے بعد جو ہے یہ صاف صاف کہا گیا، ان لوگوں سے بڑھ کر کوئی ظالم نہیں ہو سکتا جو کتمان حق کر رہے ہیں، شہادت کو چھپا رہے ہیں. ان کی کتابیں موجود، ابراہیم کا دین کیا تھا، اسماعیل کا دین کیا تھا، اسحاق کا دین کیا تھا، ان کی کتابیں موجود ہیں. لیکن انہوں نے کیا کیا، ان کو چھپایا ہے، چھپایا ہے. نتیجہ یہ ہے کہ آج یہ دشمن بن گئے ہیں. اگر اس کو پڑھتے، چھپاتے نہیں، تو پھر یہ دیکھتے اس قرآن پہ ایمان لاتے، اس نبی پہ ایمان لاتے. پھر آ گیا وہی تلک امتن، یہ لوگ تھے جو گزر چکے، تم ہو. ان کا یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا حساب ان کو دینا ہے اپنا، اور تم کو اپنا دینا ہے. پھر اس کے بعد جو ہے ایک سلسلہ چل رہا ہے، وہ سلسلہ یہ ہے. اب وہ سیقول الصفحاء من النبی، وہی یہ اب تک جو ذکر ہوا ہے تحویل قبلہ کا، اب تحویل قبلہ ہو رہی ہے.
تحویل قبلہ جب ہوئی ہے تب انہوں نے طوفان مچایا ہے, اس طوفان کا ذکر ہو رہا ہے. سیقول الصفہاء من الناس, کچھ احمق کہیں گے کس نے ان کو اس قبلے سے پھیر دیا جس پر یہ تھے پہلے. کس نے پھیر دیا مطلب کیا, کس نے پھیر دیا مطلب کس نے پھیر دیا, یہ کہہ رہے ہیں یہ یہود. یہود فتنہ برپا کر رہے ہیں کہ لیجیے صاحب کس نے پھیر دیا ان کو اس قبلے سے جس پر یہ تھے, بیت المقدس پر تھے نا مدینے میں جا کر, کس نے پھیر دیا ان کو. یعنی اتباع نفس ہے صرف, یہ نبی کا تھا کچھ نہیں, خواہشات نفس کی پیروی ہے صاحب کچھ نہیں. ہم سے دشمنی ہے, ہم سے عداوت رکھتا ہے, اس وجہ سے اس نے آخر میں آتے آتے ہمارے قبلے کی مخالفت کر دی. یہ انہوں نے فتنہ اٹھایا ہے. اور مشرکین کو بھی کیا, جب یہ قبلہ ہو گیا تو اب ظاہر ہے قبلے پر وہ قابض ہیں, وہ بھی اس میں شریک ہو گئے ہیں. اب قبلے پہ قابض ہیں, اب یہ سمجھ گئے کہ اب کیا ہوگا, اب جو ہے یہ قبلہ کے لیے, اب بول دیجئے اب جب قبلے پہ ہم قابض ہیں اب قبلہ ہمارے ہاتھ میں نہیں رہنے پائے گا. جب نہیں رہنے پائے گا تو کیا ہوگا, چودراہٹ ختم ہو جائے گی, ایک ملت برپا کی جا رہی. وکذالک جعلناکم امتا وسطا, اے مسلمانوں جس طرح سے ہم نے تم کو ایک مرکزی قبلہ دیا ہے ٹھیک اسی طرح ہم نے تم کو ایک مرکزی امت بنایا ہے. یہ امت جس کی قیادت اب تک چل رہی تھی, دنیا کو جس کے امام اور رہبر بنایا گیا تھا, اب اس کی قیادت نہیں چلے گی, اس کی شریعت منسوخ ہو گئی ہے, اس کا قبلہ منسوخ ہوگا. اب ایک نئی امت برپا کی جا رہی دنیا میں, ایک نیا قبلہ دیا جا رہا ہے جو قبلہ ابراہیمی ہے, جو ملت ابراہیم کو قبلہ ہے. اب جب یہ ہوا ہے تو آپ دیکھیں گے اس کے بعد پھر ہے کہ یہ اس کو برداشت نہیں کر سکتے اور فتنہ اٹھایا, کہا اچھا سب نے, گویا کہ اب تک جو نمازیں پڑھی گئی تھیں سب ناجائز تھیں, سب نہیں ہوئی, مسلمانوں کو طرح طرح سے مسلمانوں کو سمجھایا گیا ہے. اللہ تعالیٰ صرف آزمائش کے لیے, اگر 16 مہینے 17 مہینے تو آزمائش تھی کہ دیکھے کون بندے قبلہ ہے اور کون بندے خدا ہے, آزمائش تھی دیکھے کون قبلے کی بندگی کر رہا ہے کون خدا کی بندگی, کیسے پہچان ہوتی ہماری. اس وجہ ہم نے تھوڑا آزمائش کیا ہے. اللہ تعالیٰ رؤوف ہے رحیم ہے, وہ کسی کے اعمال کو ضائع نہیں کرتا. پھر اس کے بعد یہ کہا ہے مسلمانوں یہ قبلہ مل گیا, اب ان کی مخالفتوں کی پرواہ نہ کرنا, جہاں بھی رہو سفر میں رہو, حضر میں رہو, گھر میں رہو, گھر سے باہر رہو, ہر حال میں تمہیں قبلہ ایک طرف رخ کرنا ہے, ہر حال میں. کچھ نہ ہو تو اگر کہیں کچھ پتہ نہ ہو تحری کر کے اسے دیکھ رہے ہیں بار بار, ومن حیث خرجتا ومن, تین مرتبہ آیا. کیوں, قبلہ کا مسئلہ بڑا حساس مسئلہ ہے, اور طوفان برپا کیے ہوئے ہیں مشرکین بھی یہود بھی نصارہ بھی, اور کچھ کمزور قسم ڈاواڈول ہو رہے ہیں, اس میں بار بار تاکید آ رہی ہے, بار بار تاکید آ رہی ہے, خبردار خبردار. اور آخری جملہ جو آ رہا ہے اس سلسلے کے, کہا اے مسلمانوں یہ ہمیشہ یہ چاہتے ہیں تم کو کہ تمہارے قبلے سے یہ پھیر دیں تم کو, اور تم اگر ان کے قبلے کی پیروی کر دی تو تم گمراہ ہو گئے, اللہ تعالیٰ باز پرس کرے گا, انک ظلم نظام, تم جو ظالم ہو جاؤ گے. لہذا ان کو چھوڑ دیں, بولے کل وجتن ہوا مولیا فسٹ اپنو خیرات, تم ان کے اس پر چھوڑ دو, تمہارے قبلے کے پیروی نہیں کر سکتے اور نہ تم ان کے قبلے کی پیروی کر سکتے ہو, لہٰذا چھوڑ دو تم, البتہ تم اس قبلے پر جمے رہنا, قبلہ تم سے چھوٹنے نہ پائے. یہ قبلہ آپ دیکھیے, یہود کے پاس کوئی قبلہ نہیں ہے, کوئی قبلہ نصارہ کے پاس کوئی قبلہ نہیں ہے, دنیا میں واحد قوم ہے مسلمانوں کی جس کے پاس ایک قبلہ ہے. اس قبلے نے کیا کیا, سب کو جو رکھا ہے اور کسی کے پاس کوئی نہیں. یہ عظیم احسان ہے, عظیم احسان اللہ تعالیٰ کہے گا, ہم کو کیا دیا ہے, مرکزی ملت بنایا ہم کو, اسی کے ساتھ ساتھ مرکزی قبلہ دیا ہے. فاستبقوا الخیرات, خیرات مانے دین کے نہایت اعلیٰ کام, نہایت اعلیٰ درجے کے باتیں, یہ ہے خیر کا سچشمہ ہے, سبقت کرو سبقت کرو, اور ان کی ریشہ دوانیوں کی پرواہ نہ کرنا.
یہ بیان کیا ہے. اب جو وقت بھی ہمارا ہو گیا, اللہ تعالیٰ دعا ہے کہ ہم کو آپ اس بار توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن مجید کو پڑھیں, سمجھ کر پڑھیں, اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. وآخر دعوانا الحمد رب العالمین.